अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नके। गुज़िश्ता रोज़ 16 माह की जो इत्तेहादी हुकूमत थी वो ख़त्म हुई, असेंबलियाँ तहलील हुई और आज ही के रोज़ सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला सामने आया वो फैसला जिसके हवाले से सुबह से बड़ी डिस्कशंस भी जारी हैं और इंतहाई उमूमी तौर पर अगर देखा जाए तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए ये एक अहम फैसला भी है। मैं बात कर रही हूँ सुप्रीम कोर्ट के रिव्यू ऑफ ऑर्डर्स एंड जजमेंट एक्ट 2023 जिसे कलअदम करार दिया गया सुप्रीम कोर्ट की जानिब से और कहा गया कि यह आइन के मुतसादिम है, इस किस्म की कानून साजी पार्लियामान नहीं कर सकती। और ये जो फैसला है इसे 19 जून को महफूज किया गया था। आपको याद होगा 184(3) यानी अस खुद नोटिस जब लिए जाते हैं तो उसके हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिसका एक कलीदी किरदार था पिछली हुकूमत में, उनका यह कहना था कि रिव्यू का हक होना चाहिए और इस हक के हवाले से यह कहा जा रहा था कि यह कानून पास इसलिए किया गया था कि नवाज शरीफ साहब जिनको ताहयात नाअहल किया गया था कम से कम उनकी सियासत में वापसी का रास्ता खोला जा सके। अब आज जो 3 रुकनी बेंच ने सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस की सरबराही में यह फैसला दिया है, बहस ये छिड़ गई है कि क्या नवाज शरीफ साहब वापस आ सकेंगे, क्या सियासत में वो हिस्सा ले सकेंगे, यानी इंतखाबी सियासत में। इसी सब पर बात करते हैं। हमारे मोहतरम मेहमान इरफान कादर साहब, साबिक अटॉर्नी जनरल और सीनियर कानूनदान हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। इरफान कादर साहब, आपका जो फर्स्ट रिएक्शन आया था, आपने सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को जो कि 3 रुकनी बेंच ने दिया कहा कि ये आइन के मुतसादिम है, कानून के खिलाफ है, जबकि सुप्रीम कोर्ट इसी कानून को कहती है कि ये आइन के मुतसादिम है, ये कानून की खिलाफ वर्जी है, यानी जो पार्लियामान है वो इस किस्म की कानून साजी कर ही नहीं सकता। देखें, सुप्रीम कोर्ट बिल्कुल गलत कहती है। उसकी वजह यह है कि ये जो रिव्यू का कानून है जिसको इन्होंने स्ट्राइक डाउन किया है, इसका सम टोटल मैं आपको बता देता हूँ। उन्होंने एक तो इसका जो स्कोप है रिव्यू का इसको बढ़ाया है ताकि एक मीनिंगफुल रिव्यू हो और उसमें सुप्रीम कोर्ट ही के पास रिव्यू लगेगा और सुप्रीम कोर्ट ही के जजेस इस रिव्यू को सुनेंगे और उसमें जो भी शख्स है जिसका रिव्यू होगा वो अपनी मर्जी का एक वकील रख सकेगा। इसमें कौन सी ऐसी चीज है जो खिलाफ कानून है, खिलाफ आईन है। एक दफे के लॉ को इन्होंने इतने सारे दफे लिख के तो उसको स्ट्राइक डाउन कर दिया और बिल्कुल गलत तरीके से उसको स्ट्राइक डाउन किया। ये बड़ी सीरियस चीज इन्होंने की है और खास तौर पे ये जो बेंच कॉन्स्टिट्यूट किया, हम ख्याल जजेस का अपनी मर्जी से 3 जज चीफ जस्टिस ने फिर सुन लिए, जबकि उनके अपने सीनियर जजेस कह रहे हैं कि बेंचेस जो है आप इस तरह से अपनी मर्जी से ना बनाए, एक फर्दे वाइज बेंचेस ना बनाए। उनके जुडिशियल ऑर्डर्स को के खिलाफ ये सारा कुछ किया गया और इस कानून जो बना है उसके तहत सीनियर मोस्ट 3 जजेस जो है वो ये कॉन्स्टिट्यूट कर सकते हैं। बेंच जिन्होंने खुद कॉन्स्टिट्यूट कर दिया वो भी बहुत बड़ी ग्रॉस इलीगैलिटी है। और इस सारी चीज को अगर आप देखें मौजूदा तनाजर में तो मैं समझता हूँ कि ज़ाहिर नजर आ रहा है कि एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करने की कोशिश की गई है और जिस तरीके से की गई है वो मैं समझता हूँ कि सवाल उठेंगे आने वाले दिनों में कि क्या ये मिसकॉन्डक्ट किया है जजेस ने और क्या इनके खिलाफ कोई कार्रवाई होनी चाहिए। ये सारे क्वेश्चंस आएंगे आने वाले दिनों। इरफान कादर साहब ने बड़ा दिलचस्प जो अपना पहला जवाब दिया, बड़ा दिलचस्प है, इसमें कई सवालात निकलते हैं, लेकिन पहले जरा कानूनी पहलू आपसे जानने ताकि लोगों की भी समझ में आ जाए। ये मुझे बताएगा कि अदालत ने ये भी कहा कि देखिए जो मुकन्नना है वो कानून साजी करती है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जो रूल्स हैं वो सुप्रीम कोर्ट ही बनाएगा और इस तरह से जब आप करेंगे तो ये अदलिया की आज़ादी पर एक तरह से सल्ब की जा रही है। यानी दे मेट की कोई मतलब एक सादा कानून से आप आइन को नहीं बदल सकते, उसमें कोई इजाफी चीज नहीं कर सकते, ये तो पहले से मौजूद है। पहली बात तो ये है कि आइन को बदला नहीं है। दूसरी बात यह है कि अदलिया के इख्तियारात कम नहीं किए बल्कि अदलिया के इख्तियारात जो हैं उनको वसी किया है, उनको क्लैरिफाई किया है। और तीसरी बात यह है कि आइन की किसी शिक को वायलेट नहीं किया गया। और चौथी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट इसको कह रहा है कि ये फंडामेंटल राइट्स का इशू है। पाकिस्तान के लोगों के कौन से फंडामेंटल राइट्स तलब हो गए हैं अगर कि आप एक लिटिगेंट को एक राइट ऑफ रिव्यू जो है उसको ज्यादा मीनिंगफुल बनाते हैं, तो ये तो बल्कि फंडामेंटल राइट्स के हक में बात गई थी और सुप्रीम कोर्ट ने तो एक पब्लिक इंटरेस्ट के खिलाफ बात की है ये सारा कुछ करके। इसमें कौन सा इतना कंफ्यूजन है? लॉ तो मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। एक सफे के लॉ को राइट डाउन करने के लिए इनको इतने सारे सफे लिखने पड़े हैं, उसकी कोई जरूरत थी? अच्छा, तो इरफान कादर साहब ये बताइएगा कि अब अगर आप समझते हैं कि देखिए अदलिया कहती है कि जी, उन्होंने एक दफे रिमार्क्स में ये भी कहा था कि 184(3) की रेमेडी बिल्कुल होनी चाहिए। डू यू थिंक कि अगर आईनी तरमीम की जाती या की जाए
تو وہ قابل قبول ہوگی, محض قانون سازی قابل قبول نہیں ہے. دیکھیں عدلیہ کے جو رولز ہیں نا وہ قانون کے تابع ہیں, سر تسلیم خم. آرٹیکل 191 میں یہ لکھا ہوا ہے کہ کانسٹیٹیوشن اور قانون, جو پارلیمان جو قانون بنائے گی اس کے تابع ہوں گے سپریم کورٹ کے رول. لہذا یہ جو میگالو مینیا ان ججز کو آ گیا ہے کہ یہ جس طرح کے قانون سے اوپر ہے, انہوں نے تو اوتھ اٹھایا ہوا ہے کہ they will protect and preserve the constitution and the law. لا بھی اتنا ہی اہم ہے جتنا کہ کانسٹیٹیوشن ہے ان کے لیے. یہ جو چیف جسٹس نے پیچھے کہا تھا کہ ہمیں آئین دستک دے رہا ہے, جیسے کہ یہ آئین سے بھی اوپر ہے, آئین سے بھی مبر ہے, آئین ان کے پاس آ کے تو دروازے کھٹکھٹا رہا ہے. یہ سوچ جو ہے, یہ سوچ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سوچ چیف جسٹس کی یا کسی جج کی اگر اس طرح کی سوچ ہے تو اس کو پھر اپنا انٹروسپیکشن کرنی چاہیے, سیلف انالیسس کرنا چاہیے کہ میں کہہ رہا ہوں, بیسک کانسیپٹ اپنے ٹھیک کرنے چاہیے. اچھا عرفان قادر صاحب, اب یہ بتائیے گا کہ کیا اطلاعات ہیں, کیا ہم نے دیکھا کہ خواجہ سعد رفیق کی جانب سے بھی اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے ذریعے کہا گیا, اعظم نذیر تارڑ صاحب نے بھی کہا کہ ہم ریویو کریں گے, ایسے اپنی مشاورت کریں گے, کچھ اطلاعات ہیں کہ اس کو مطلب اس کو ریویو کیا جائے گا, اس فیصلے کو ریویو میں ڈالا جائے گا؟ دیکھیں اس کو ریویو اس لیے کیا جا سکتا ہے تاکہ ان ججز کے غلط فیصلے میں انہی کو ایک اپرچونٹی مل جائے تاکہ یہ مس کانڈکٹ سے بچ سکیں. ادروائز وائڈ آرڈرز جو ہے دے آر ٹو بی اگنورڈ. اور یہ چونکہ بینچ جو کانسٹیٹیوٹ ہوا ہے یہ بھی وہ جو قانون ہے اس کے اگینسٹ کانسٹیٹیوٹ ہوا ہے بینچ, تو جو ایگزسٹنگ لا ہے اس سے سینئر 3 ججز جو ہیں وہ بینچ بنائیں گے, تو اس لا کو بھی وائلیٹ کیا گیا ہے, تو اس کی تو فاؤنڈیشن بھی انلیگل ہے, تو اس کو کیا آپ ریویو کر فائٹ کر کے سیٹسفائی کرنے کی تو ضرورت ہی نہیں ہے. اچھا اب یہ بتائیے کہ یہ جو بحث چھڑ گئی ہے کہ نواز شریف صاحب اب اپنی نااہلی کو چیلنج نہیں کر سکتے, جن کے لیے یہ قانون ایک طرح سے بنایا گیا تھا, اس سے اور بھی لوگ فائدہ اٹھاتے, اب کم از کم ان کی انتخابی سیاست میں واپسی اگر ناممکن نہیں تو مشکل ضرور. جی ایسا ہی ہے؟ نہیں, نواز شریف صاحب کے کوئی اس سے ان کو نہیں کو فرق پڑے گا, کیونکہ پاناما کیس جو ہے ویسے ہی وہ مریم بی بی کے جو اپیل تھی اس میں اس کا سارا بھرم کھل چکا ہوا ہے, اور وہ تو ان اٹس اون رائٹ پاناما کیس جو ہے وہ ختم ہو جائے گا آنے والے دنوں. اس کا مطلب کہ ان کی واپسی پہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ بالکل کوئی فرق نہیں پڑے گا. اچھا, اگر اس کیس میں اگر بالکل قانونی پوزیشن لیتے ہیں تو ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. تو عرفان قادر صاحب, آپ نے ابتدا میں کہا کہ یہ بہت بڑی پولیٹیکل انجینئرنگ کی گئی ہے. پولیٹیکل انجینئرنگ جہاں سے ہوتی ہے اس ملک کی سیاست میں, اب میں قانونی بات آپ سے نہیں کر رہی, آپ وہیں سے کہہ رہے ہیں یا آپ کہہ رہے ہیں کہ جو کچھ نواز شریف صاحب کو نااہل کرنے کے لیے جنہوں نے جس کا استعمال کیا تھا, آج ایک طرح سے یہ فیصلہ ری ایٹریٹ کیا گیا ہے اور وہیں سے ہوا ہے؟ دیکھیں پولیٹیکل انجینئرنگ جو ہے وہ حکومتیں گرائی گئی ہیں عدلیہ کے فیصلوں کے ذریعے 184(3) میں. یہ جو قانون بنا ہے یہ پریکٹس اینڈ یہ جو ریویو کا سپریم کورٹ ریویو ججمنٹس اینڈ آرڈرز کا جو قانون بنا ہے یہ اسی لیے بنا تھا تاکہ اس طرح کے جو غلط فیصلے ہیں ان کو ختم کیا جائے. رائٹ. چیف جسٹس نے یہ کوشش کی ہے کہ ان ججز کو بچایا جائے جنہوں نے کہ یہ اس قسم کے فیصلے کیے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ فیصلے جو ہیں پرپیچویٹ ہوں. تو انشاءاللہ یہ پرپیچویٹ نہیں ہوں گے کیونکہ قانون کا جو دھارا ہے اس کو کوئی نہیں روک سکتا, سپریم کورٹ بھی نہیں روک سکتا. بہت بہت شکریہ عرفان قادر صاحب, تھینک یو سو مچ فار بینگ ود اس آن انفوکس. پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, جب بریک سے ہم واپس حاضر ہوں گے تو بات کریں گے کہ اس سیاسی منظرنامے پر اس کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں, اور جو دیگر پارٹیاں اس اتحاد میں یعنی سابقہ حکومت کے اتحاد میں موجود تھیں وہ اس کو کس طرح سے دیکھ رہی ہیں. رائٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک. ان فوکس ہے محسن داور صاحب, جن کا پارلیمنٹ کے اندر یعنی 2018 کے الیکشن کے نتیجے میں جو قومی اسمبلی معرض وجود میں آئی تھی اس میں یہ ان کا پہلا ایکسپیرینس تھا, اور اس لیے بھی ذرا یونیک ایکسپیرینس ہوگا کیونکہ یہ ایک ایسی اسمبلی گزری ہے جو کل تحلیل ہوئی ہے کہ جس میں 2 حکومتیں رہیں. ایک حکومت تحریک انصاف کی تھی اور دوسری حکومت اتحادی جماعتوں نے مل کر شہباز شریف صاحب کے انڈر جو ہے وہ یہ حکومت چلی تھی. تھینک یو سو مچ محسن داور صاحب فار جوائننگ اس. سب سے پہلے تو کیونکہ آج بڑا ذکر ہے, سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے ریویوز آف آرڈر ججمنٹ ایکٹ 2023 کو کل عدم قرار دیا ہے, اینڈ اف آئی ایم ناٹ مسٹیکن کہ جب یہ
یہ لایا جا رہا تھا قانون تو اس میں آپ نے بھی سجیسٹ کی تھی ترامیم. کیا کہیں گے آج کے فیصلے پہ کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کی واپسی ممکن ہونا مشکل ہے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ پارلیمان کو ایک مرتبہ پھر سپریم کورٹ اور پارلیمان کے بیچ میں جو رشتہ تھا وہ ایک دفعہ پھر سے رسا کشی جسے کہتے ہیں وہ برقرار رکھی گئی ہے؟ بہت شکریہ جی. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں پارلیمنٹ کے علاوہ بھی تمام جو ادارے ہیں وہ ان میں سیاست گھس گئی ہے, اور وہ فیصلے جو ہیں وہ سیاسی بنیاد پہ ہی کرتے ہیں. وہ قانون اور وہ جو آئین نے ان کے لیے ایک ڈومین متعین کی اس کے مطابق وہ نہیں کہتے. آج کا فیصلہ بھی وہ پیورلی ایک, میں کسی صورت میں بھی اس کو ایک لیگل ججمنٹ تو نہیں کہوں گا, یہ ایک سیاسی قدم کہوں گا اس کو, کیونکہ یہ کیس کافی عرصے سے سپریم کورٹ میں چل رہا تھا, اور انہوں نے پھر ایسے وقت کا انتخاب کیا کہ جب پارلیمنٹ تحلیل ہو گئی اور اس کے ایک دو دن بعد پھر انہوں نے اس کیس کو اٹھایا اور اس کو بعد اس کا پھر فیصلہ بھی کیا. تو اگر میرٹ یا لیگل بنیادوں پر یہ فیصلہ انہوں نے کرنا ہوتا تو وہ اس وقت بھی کر دیتے, لیکن میرے خیال میں پھر ایک تو سپریم کورٹ کا میں پھر یہ کہوں گا ان کا یہ اختیار سر سے ہے ہی نہیں کہ پارلیمنٹ جو بھی لیجسلیشن کرے وہ اس کو اس طریقے سے اسٹرائک ڈاؤن کرے. لیکن بہرحال ہماری یہ تاریخ رہی ہے, اور یہ آج کا جو فیصلہ ہوا ہے میرے خیال میں اس کو یہ کہوں گا کہ مستقبل کی جو سیاسی صف بندیاں ہونے جا رہی ہے یہ اس میں میرے خیال میں موجودہ جوڈیشری انہوں نے شریک ہونے کی کوشش کی ہے. شریک ہونے کی کوشش کی ہے. اچھا یہ بتائیے محسن داور صاحب کہ پارلیمنٹ میں آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ یعنی ایک تحریک انصاف کی پارلیمان تھی جس کے حوالے سے بڑی شکایات آ رہی تھیں, اور ایک تھی وہ پارلیمنٹ جس میں شہباز شریف صاحب اور ان کے لیڈر آف دا ہاؤس کے تحت وہ ساری جماعتیں جو ہیں وہ کام کر رہی تھیں. تو کیا فرق تھا کوئی؟ دیکھیے جی, ایک تو بطور سیاسی ورکر جب ہم دور سے اس پورے نظام کو دیکھتے ہیں, اس پورے سسٹم کو دیکھتے ہیں, تو ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے اتنی بہت آگہی تو ہمیں بھی ہوتی تھی کہ یہ نظام کنٹرول ہے, لیکن پھر جب ہم آئے یہاں پر عملی طور پر ہم نے دیکھا اور پھر ہمیں اس کے بعد اندازہ ہوا کہ کس حد تک کنٹرول ہے اور یہ پارلیمنٹ کتنی حد تک یہ بے بس ہو چکی ہے. شاید اس میں ایک ریزن یہ بھی تھی کہ یہ جو موجودہ والی پارلیمنٹ تھی جو 2018 سے لے کر ابھی 2023 تک تھی, یہ شاید جو ہمیں چونکہ پچھلا تجربہ تو ہمارا نہیں رہا, تو ہمارے حصے میں میرے خیال میں ہمارے تجربے میں آئی ہی یہی پارلیمنٹ ہے, اور وہ انتہائی درجے کمپرومائز تھی. میں تھوڑا بہت فرق تو ضرور اس میں کہوں گا کہ مثال تھا جب انیشلی عمران خان صاحب کی حکومت آئی اور اس میں مختلف طریقے سے ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے وہ پارلیمنٹ کا جو اختیار تھا وہ سرنڈر کیا گیا, وہ سیویلین سپیس جو تھا وہ سرنڈر کیا گیا. ٹھیک ہے. جب حکومت بدلی اور شہباز شریف صاحب کے سربراہی میں حکومت بنی تو تھوڑا بہت فرق شاید آیا ہو, زیادہ فرق نہ آیا ہو, لیکن اس میں بھی پر میرے خیال میں شاید بنیادی وجہ یہی تھی کہ وہ ایک دفعہ ایک سپیس جب سرنڈر ہو جائے اور مطلب اسٹیبلشمنٹ اس کو اپنے حصے میں لے لے تو واپس لینا اس سے جو ہے وہ ایک بہت اسٹرانگ پولیٹیکل ول چاہیے ہوتی ہے اس کے لیے, اور وہ پولیٹیکل ول بھی موجود نہیں تھی. تو اس کی وجہ سے مطلب وہ چلی تو صحیح, اس سے زیادہ بدتر نہیں ہوئی, لیکن کچھ زیادہ بہتری بھی اس میں پھر اس کے بعد ہم نے اس لیے کیونکہ آخر میں تو محسن داور صاحب یہ بھی شکایات پارلیمنٹیرینز کی ہی تھیں کہ یہ جس ہیسٹ کے اندر قانون سازی اور جس تھوک کے حساب سے قانون سازی کی جا رہی ہے, بغیر بل کے پڑھے پارلیمنٹ کی بے توقیری ہوئی ہے. تو مطلب اب آخر میں پارلیمنٹیرینز شکایت کرتے نظر آئیں تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے وہ اپنا استحقاق خود لوز کر چکے ہیں. کیا جبر تھا ان کے اوپر کہ یہ کریں آپ؟ لیکن ہم تو اپنی بات کریں گے. ہم نے تو اس لیجسلیشن جو ہو رہی تھی جب ہم ہاؤس میں موجود تھے, انیشلی جب کچھ لیجسلیشن ہوئی تو میں ہاؤس میں نہیں تھا, ہم کہیں اور تھے, لیکن بہرحال جب ہوئی تو اس کے ہم نے مخالفت بھی کی, اور اس کے بعد اپنی جو پارلیمنٹ کی اپنی کنکلوڈنگ سپیچ جو تھی ہمارے اس میں بھی اس کا ہم نے ذکر کیا. بالکل. باقی پارلیمنٹیرینز کی کیا مجبوریت تھی, کیوں وہ اس پہ خاموش رہے, کیوں اس پر انہوں نے اس کی مخالفت نہیں کی,
وہ ظاہر بات ہے ان کا جواب وہ ہر کوئی اپنا جواب خود ہی دے سکتا ہے، اس پہ ہم کیا رائے اپنی بالکل صحیح۔ محسن داور صاحب یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لینے دیجیے، بریک کے بعد اپنی گفتگو جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک، ان فوکس ہیں محسن داور صاحب، سربراہ نیشنل ڈیموکریٹک موومنٹ کے۔ داور صاحب یہ فرمائیے گا، آپ کی الوداعی تقریر بھی کافی دھواں دار تقریر تھی، اس میں آپ نے کہا کہ آپ کو لگتا ہے کہ الیکشن تاخیر کا شکار ہوں گے۔ اب آج کا فیصلہ سپریم کورٹ کا آپ کے سامنے ہے اور نگراں وزیر اعظم کے حوالے سے مشاورت بھی جاری ہے، کیوں لگتا ہے آپ کو کہ الیکشن تاخیر کا شکار ہوں گے؟ سب کچھ تو اچھا ہی گزرا 16 ماہ میں۔ دیکھیں نا، سب کچھ اچھا آخر میں نہیں گزرنا ٹھیک۔ دیکھیں نا، ایک نیچرل ایک ٹائم ہوتا ہے اسمبلی کی کمپلیشن کا، 12 اگست کو ٹائم کمپلیٹ ہونا تھا، ٹینور پورا ہونے کے بعد 2 مہینے یا جتنا بھی اس کا ٹائم فریم اس کے اندر الیکشن ہو جانا تھا۔ اچھا، اس میں اسمبلی توڑنا سب سے پہلے تو یہ بھی مناسب نہیں تھا، جسٹ ایک اضافی مہینہ لینے کے لیے، تو وہ اس کے بعد پھر آخری میں بالکل عین موقع پر یہ سینسس کی بات بیچ میں لے آنا، حالانکہ اس میں پہلی دفعہ کئی دفعہ حکومتی آفیشلز کی اسٹیٹمنٹ آ چکی ہے کہ الیکشن جو ہے وہ پچھلے سینسس پہ ہوں گے یا پچھلی حلقہ بندیوں پہ ہوں گے۔ تو 11th آور پر پھر یہ بات کہنا کہ بھئی یہ سینسس چونکہ اس کی پر جبری طور پر پھر اس کے فیصلے کو سی سی آئی سے منظور کرنا، حالانکہ یہی سی سی آئی ہے جو کہ آئین نے مینڈیٹری بنایا ہوا ہے کہ 90 دن کے اندر اس کی میٹنگ ضرور ہونی چاہیے، لیکن ہم نے پچھلے پورے 1.5 سال میں میرے خیال میں پہلی دفعہ یہ دیکھی۔ عمران خان صاحب کے دور میں بھی یہی سچویشن تھی۔ آپ نے جس جبری طور کا ذکر کیا، آپ نے ڈرائیونگ سیٹ پر آپ کسی اور کو بٹھا دیتے ہیں تو پھر وہ ڈرائیور فیصلہ کرے گا کہ بھائی ہم نے گاڑی کس طرف موڑنی ہے۔ تو کیا شہباز شریف ڈرائیونگ سیٹ پر نہیں تھے؟ میرا نہیں خیال کہ آخری وقت میں یہ جو فیصلہ یہ ہو، یا ابھی جو سی سی آئی کا ہوا ہے اس کے بعد یہ کیئر ٹیکر کا، یا مثال وقت سے پہلے اسمبلی توڑنے کا، یا اب یہ جو کیئر سیٹ اپ جو بھی آئے گا نا، وہ تو ہم نے ہسٹوریکلی دیکھا بھی ہے، چاہے جتنے بھی ہم مناسب بندے کو دیکھیں، لیکن پھر وہ آخر میں وہ ڈس فنکشنل ہو جاتا ہے۔ تو وہ میرے خیال میں، یا شاید وہ بھی اس فیصلے میں شامل ہو، یہ سیاسی قیادت بھی اس کی اسٹیبلشمنٹ اس کے ساتھ اس فیصلے میں شاید ہو، ریزن اس کی جو بھی ہو، لیکن یہ وقت سے پہلے اسمبلی کا توڑنا اور پھر یہ ایمبیگوٹی پیدا کرنا، اب تو لیکن اب تو وہ حکومتی وزراء خود بھی کہتے آ رہے تھے کہ 6 مہینے تک الیکشن نہیں ہوں گے اور 6 مہینے بعد الیکشن ہوں گے۔ 6 ماہ تو پھر دیکھیں نا، جب 6 مہینے کا گیپ یا سکوپ آپ نے خود ہی دے دیا، تو پھر ہم نے دیکھا ہوا ہے کہ نا کہ ضیاء الحق نے بھی کہا تھا کہ 90 دن کے اندر ہوں گے، اور پھر پتہ نہیں وہ 10-11 سال بیٹھا رہا۔ اور اس کے خدشات موجود ہیں؟ اب یہ تو دیکھیں نا، مستقبل پہ انسان، یہ میں بطور پولیٹیکل ورکر میں یہی پریڈکٹ کر سکتا ہوں کہ 6 مہینے تو انہوں نے خود مان لیے، لیکن شاید اس سے بھی زیادہ چل جائے۔ نون اب لیگ وہ زیادہ کتنا ہوگا وہ پھر تو وقت ہی بتائے گا۔ اچھا، یعنی کہ نون لیگ کے جو رہنما ہیں وہ خود کہتے ہیں کہ 6 ماہ میں ہوں گے الیکشن، اس کے آگے بھی جا سکتے ہیں، یہ تو آگے وقت ہی بتائے گا۔ محسن داور صاحب، آخر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ جو دہشت گردی کے حوالے سے آپ نے کئی مرتبہ کہا ہے کہ افغانستان سے، اور بلکہ خود خواجہ آصف نے بھی کہا، آرمی چیف کا بھی یہ کہنا ہے کہ ٹی ٹی پی کو جب تک کنٹرول نہیں کیا جائے گا، یا دہشت گرد افغانستان اپنی سوئل کو کنٹرول نہیں کرے گا ٹو بی یوزڈ اگینسٹ پاکستان، جب تک معاملات ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ لیکن مولانا اسد، جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے بیٹے ہیں، انہوں نے بڑی تنقید کی آپ پر۔ انہوں نے کہا کہ جو طالبان کی حکومت آتی ہے تو آپ کو تکلیف ہوتی ہے، لیکن جب کوئی غیر ملکی حکومت موجود ہو وہاں پر تو آپ جو ہے کبھی شکایت نہیں کرتے۔ دیکھیں، 2 باتیں ہیں۔ میں جمہوریت کی حمایت میں بات کرتا ہوں۔ ہم نے جمہوریت کو سپورٹ کیا تھا، وہاں پر اشخاص کو سپورٹ نہیں کیا تھا۔ اور پھر دیکھیں نا، اس میں بھی آپ دیکھ لیں، یہ دہشت گردی کی بھی 2 پہلو ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ مثال دہشت گردی یہاں پہ بھی موجود ہے، وہاں پر صرف افغانستان سے اس کو ایکسپورٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہاں پر طالبان اچھی وافر مقدار میں تقریباً پختونخوا اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں وہ وقتاً فوقتاً اٹیک بھی کر رہے ہیں، یہاں پر ان کے ٹھکانے موجود ہیں۔ دوسرا یہ ہے نا، آپ خود ہی دیکھ لیں کہ مطلب وہاں پر طالبان کے ٹیک اوور کے بعد، اور وہ ٹی ٹی پی نے ان طالبان کے لحاظ کے اوپر بیعت کی ہے، اور وہ جو امارات اسلامی ہے وہ بھی اپنے خاص
लोग समझते हैं उनको, अपनी फोर्स समझते हैं टीटीपी को, तो मौलाना साहब को उसका भी फिर जवाब दे देना चाहिए था कि यहाँ जो उनको वो मुजाहिदीन कहते हैं, पहले तो उन्होंने ये तकरीर की उस वक्त जब मैं अपनी अलविदाई तकरीर कर चुका था, और फिर जब वो कहते हैं कि वहाँ पर वो मुजाहिदीन हैं, तो उन मुजाहिदीन के भाई जो है जो यहाँ पर लड़ रहे हैं, फिर उनके बारे में उनका क्या मौक़िफ़ है। हम तो देखिए ना जमहूरियत की बात करते हैं, अफगानिस्तान में भी जमहूरियत होनी चाहिए, यहाँ भी जमहूरियत होनी चाहिए, उनका मौक़िफ़ मुख्तलिफ है। वो पाकिस्तान में जमहूरियत चाहते हैं, वहाँ पर वो तालिबान के हुकूमत चाहते हैं। मैं इतना ही कहूँगा कि अमरीका और इसको आप एक तरफ रख दें, अवाम का, अफगानिस्तान के अवाम फैसला कर लें मौलाना साहब कि वो हैबतुल्लाह खुनज़ादा को अपना अमीर चुनते हैं या अशरफ गनी को अपना अमीर चुनते हैं। मेरे ख्याल में ये अगर उनके बिहाफ पे ये गारंटी लें मौलाना साहब तालिबान के बिहाफ पे कि भाई वो अवाम के सामने आपको पेश करेंगे, और यहाँ से मिसाल जमहूरियत के जो दाई है, चाहे अशरफ गनी है, हामिद करजई साहब है, या XYZ जो भी है, जो मतलब जमहूरियत पे यकीन रखते हैं, वो अफगान की आदत, वो उनके सामने आकर मैदान में उनका मुकाबला करें। अगर अफगानिस्तान के अवाम मुल्ला ये उनके जो अमीर है तालिबान के, उनके हक में राय देते हैं, तो फिर 100 बिस्मिल्लाह, फिर हम भी उनको मानेंगे सभी। हम तो ये हमारा बुनियादी मकसद तो ये था ना कि ये बजोर बाजू बंदूक के जोर पर अगर कोई किसी भी इलाके पर कब्जा कर ले तो हम उसकी मुखालफत करेंगे। अगर इसी फार्मूला अगर हम उनको वहां सपोर्ट करें तो कल यहाँ पर हकीमुल्लाह मसूद, ये जो नूर वली मसूद आएगा, वो भी किसी इलाके को फिर टेक ओवर कर लेगा, कब्जा कर लेगा, फिर उसके बाद इन सब की क्या राय होगी। थैंक यू सो मच मोहसिन दावर साहब। यहीं पर एक ब्रेक का वक्त होता है, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे तो हमारे साथ होंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा नदीम अफजल चंद साहब। वेलकम बैक। इन फोकस है नदीम अफजल चंद साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। चंद साहब, ये फरमाइएगा, कल असेंबलियां भी डिसॉल्व हो गई, अब मामला निगरान वजीर आजम की मशावरत पे जाहिर है इस वक्त जो है वो रुका हुआ है, और शहबाज शरीफ साहब ने कहा था आज या कल तक ये मामला, ये मसला भी हल हो जाएगा। पीपल्स पार्टी के हवाले से बताएं। लोग कहते हैं कि वो जो इत्तेहाद था आप लोगों का नून लीग के साथ, वो सिर्फ असेंबलियों तक था, अब जो इंतखाबात आएंगे उसमें किसी किस्म का कोई जो है वो इत्तेहाद शायद ना हो। देखें जी, इत्तेहाद बिल्कुल हमारा असेंबलियों तक ही था, इसमें कोई शक नहीं, और वो भी हम PDM का हिस्सा नहीं थे। हम PDM का बिल्कुल पहले दिन से जब अलहदगी हुई तो PDM का प्योर पार्टी नहीं थी, लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि अब इलेक्शन तो अपना अपना हर एक ने लड़ना है। सही, बिल्कुल सही। तो चंद साहब ये बताइएगा कि आखिर में कुछ ऐसा लगा जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कुछ बैक सीट लेती नजर आ रही है, कुछ नाराजगियां, कुछ खामोशियां, वजह क्या थी? ऐसी कोई बात नहीं थी, नाराजगियां खामोशियों वाली तो कोई बात नहीं। मेरे ख्याल में हमने साथ दिया है, उनका अच्छा खासा साथ दिया है, और उसके बाद अब हुकूमत की मुद्दत पूरी हो गई है। अब ड्राइविंग सीट पे वो नून लीग थी, और कुछ हमारे बुनियादी इख्तलाफात हैं, बुनियादी चीजें ऐसी हैं कि जिसकी वजह से पीपल्स पार्टी और हमारी आइडियोलॉजी में फर्क है, और कुछ विक्टिमाइजेशन के ऊपर भी पीपल्स पार्टी का मौका और है, और बाकी जमातों का और PMLN का और है। तो मेरे ख्याल में थोड़ी सी ऐसी चीजें हैं जिसपे हम नहीं चाहते कि किसी जमात को या किसी ग्रोह को या इस तरीके से पॉलिटिकल ग्रोह को ऐसे तरीके से डील किया जाए जैसे टेररिस्ट को किया जाता है। और जहां तक तल्लक है, यानी आप तहरीक इंसाफ की बात कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी नहीं चाहती कि उनको खत्म किया जाए तहरीक इंसाफ को, उनके साथ विक्टिमाइजेशन हो रही है। देखिए, पाकिस्तान की तारीख में पीपल्स पार्टी वाहिद जमात है जिसको मुकम्मल तौर पर खत्म करने की कोशिश की गई, फिर बैन लगाया गया, फिर हमने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन बनाई, तो वो सारी चीजें हुई। फांसी से लेकर शहादत तक का सफर हमने तय किया, लेकिन हमने कभी ना अदालतों पे हमला किया, ना सरकारी अमलाक को नुकसान पहुंचाया, ना उस तरीके से जिस तरीके से अब जो सूरत हाल बनी हुई है। इसलिए हम चाहते हैं कि सियासत को और तशद्दुद को अलग-अलग डील किया जाए। इसको अलग-अलग जो सियासी चीजें हैं उनको सियासी तरीके से डील किया जाए, जो पुरतशद्दुद कार्रवाइयां करते हैं जो लोग, उनके साथ बेशक निपटा जाए, कानून सख्ती से निपटे उनके साथ।
सियासत को और तशद्दुद को अलग-अलग देखना चाहिए। अच्छा चंद साहब, ये बताइएगा कि ये आखिर में जिस तरह से चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने भी एक तकरीर की फ्लोर ऑफ द हाउस पे, जिसमें उन्होंने कहा कि उनकी और मरियम साहिबा के लिए जो सियासत नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब छोड़ कर जा रहे हैं, ये बड़ी मुश्किल सियासत होगी, और वो स्पीच भी आपके सामने है। मतलब सब ये कह रहे हैं कि मतलब जो सियासत इतने माह से हो रही थी उस पे वो कुछ नहीं बोले, आखिर में ऐसा क्या हो गया जिस पर ये बोल कर जा रहे हैं? देखिए जी, रावल साहब ने बिल्कुल ठीक कहा, और देखें शहीद मोहतरमा बिन भुट्टो ने और मियां नवाज शरीफ ने जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को साइन किया था तो बड़ी रजिशें और बड़ी शिद्दत, पोलराइजेशन खत्म करने के लिए एक नया रोड मैप किया था। बिल्कुल। और रावल साहब का मौक़िफ़ यही था कि ये हम उस लेवल पे चले गए हैं। अब देखें जिस तरह सियासत एक दूसरे को गाली बना दी गई है, हर वक्त सोशल मीडिया एक नया टूल आया है पॉलिटिक्स में, और उस पे जो बेहुदा किस्म की एक दूसरे के बारे में बातें की जाती हैं। रावल साहब का इस तरफ इशारा था कि हम किस तरफ जा रहे हैं। और दूसरा पकड़ दकड़, ये पॉलिटिकल पार्टी इस तरह चेंज कराना, और फिर उनका मौक़िफ़ यही था कि जितने स्टेक होल्डर्स हैं, सीनियर लीडरशिप है, वो आने वाली जनरेशन को एक अच्छी पॉलिटिक्स दे के जाएं, आने वाली जनरेशन को डेमोक्रेटिक वैल्यूज के तहत एक इस्लाहियात के दायरे में रहते हुए वो दे के जाएं। ये रावल साहब का मौक़िफ़ है। और रूल ऑफ लॉ की तरफ हम जाएं, हम मतलब जमहूरियत हमारी मजबूत हो बजाय कि जमहूरियत कमजोर हो। क्वालिटी ऑफ डेमोक्रेसी ऐसी हो कि हम क्वालिटी ऑफ डेमोक्रेसी पे डिबेट है। जमहूरियत तो हम कहते हैं कि है, लेकिन मेरे ख्याल में हमें जमहूरियत के क्वालिटी ऑफ डेमोक्रेसी पे हम डिबेट करने के लिए तैयार नहीं है। तो ये बिलावल साहब का इशारा था कि हम ऐसी सेहतमंद रवायात छोड़ के जाएं कि आगे भी आने वाली जनरेशन जो है उसको सियासत में मुश्किलात ना हो। सिर्फ हम इलेक्शन लड़ें, हम दूसरी लड़ाइयाँ आपस में ना लड़ें। सही। क्वालिटी ऑफ डेमोक्रेसी का जब आप जिक्र करते हैं चंद साहब, बड़ा ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है कंट्रोल डेमोक्रेसी, कई लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। आप मुझे ये बताइएगा कि क्योंकि आप तहरीक इंसाफ में भी वक्त गुजार कर आए हैं, उस वक्त की पार्लियामेंट में और इस वक्त जो ये इत्तेहादी जमातों ने हुकूमत की, इस पार्लियामान में, इस जमहूरियत में कोई फ़र्क आपको नज़र आया? देखिए जी, बड़ी क्लियर सी बात है, कंट्रोल डेमोक्रेसी है, इस मुल्क में मुकम्मल जमहूरियत नहीं है। मैं अब आपके शो में क्यों झूठ बोलूं, मेरी जो सोच है, हो सकता है मेरी सोच गलत हो, लेकिन खान साहब के दौर में जिस तरह उन्होंने इदारों को इन्वॉल्व किया, जो खुद उन्होंने अपनी जबान से तस्लीम किया कि मैंने कानून साजी करवानी होती थी तो मैं इदारों को कहता था, ISI को कहता था, जनरल फैज को कहता था। तो मेरे ख्याल में ये पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा हुआ है कि कोई प्राइम मिनिस्टर इस तरह करे भी और तस्लीम भी करे। तो अब मेरे ख्याल में अभी भी हम ये तो नहीं कह सकते कि चीजों की अब बिल्कुल फ्री एंड फेयर है या कंट्रोल्ड चीजें नहीं है, लेकिन कम से कम लेजिस्लेशन के लिए उस तरह इदारों को अब इस्तेमाल नहीं किया जाता, ना किसी को धमकाने के लिए, ना दौड़-धांधली, उस तरह नहीं इशू, लेकिन कंट्रोल तो है चीजें, इसमें तो कोई शक नहीं थी। तो मुझे ये बताएं ना कि उस तरह इस्तेमाल लेजिस्लेशन के लिए नहीं किया जाता, लेकिन आखिर में पार्लियामेंटेरियंस तो बहुत नाराज थे कि बेतौकीरी हुई पार्लियामेंट की, जिस हिसाब से, जिस जल्दी में इतनी सारी कानून साजी की गई हो। मुझे याद है कि सेनेट में तो इस चीज से मैं ये पॉलिटिकल पार्टी को ब्लेम दूंगा कि पॉलिटिकल पार्टी को लेजिस्लेशन में अपने पार्लियामेंटेरियन को ऑन बोर्ड लेना चाहिए, और एक पार्लियामानी पार्टी की मीटिंग होती है, एक तरीकाकार तय होता है, फिर डिबेट होती है बिल के ऊपर। ये जल्दबाजी में कानून साजी की गई, ये तारीख में कोई अच्छे लफ्जों से नहीं याद रखा जाएगा। जिस तरह धड़ाधड़ बिल पास हुए, और ये मैं वाकई इसको मैं अप्रिशिएट कम अज कम एज ए पॉलिटिकल वर्कर नहीं कर सकता। तो इसका मतलब आप ये कह रहे हैं कि ये कसूर सारा पॉलिटिकल पार्टीज के लीडर को जाता है कि उनके पॉलिटिकल पार्टीज की हायरार्की के ऊपर ये जिम्मेदारी जाती है कि उनको स्टैंड लेना चाहिए, उनके पार्लियामेंटेरियन को स्टैंड लेना चाहिए, और पार्लियामेंटेरियन का अपना कसूर भी है। अगर आप डिबेट नहीं कर सकते तो आप क्यों वोट देते हैं? उनके पास ये चॉइस है। मसल पार्लियामेंट में इतना जमीन रखना भी जागता रहना चाहिए ना। लेकिन चंद साहब, आपने देखा है कि पार्लियामेंटेरियंस जो थोड़ी जरा मुख्तलिफ बात कर लें, वो फिर चौधरी निसार बन जाते हैं। जी, बनते हैं तो बन जाए। अब अगर आप यहाँ तो आप रिजल्ट के लिए तैयार रहें, यहाँ आप असूली बात कहने के लिए तैयार रहें, तो यहाँ फिर आप कहें कि नहीं मैं असूली बात नहीं करूंगा। अगर कोई रिजल्ट आता है तो आ जाए,
لیکن اس میں بہت سارے لوازمات ہوتے ہیں، اتنی آسانی سے نہیں بنتا ہوتا. کسی ایک ٹاپک پہ یا کسی ایک ایشو پہ پارٹیاں اس طرح نہیں کرتی ہوتی. صحیح. اس میں اور سٹوریاں بھی ہوتی ہیں. تو میرے خیال میں الٹیمیٹلی ہمیں ہر چیزوں پہ ڈیبیٹ کرنی چاہیے. پارلیمان میں کا مطلب ہی ہوتا ہے بولنا. اگر گونگے بہرے پارلیمنٹیرین ہو جائیں گے، لیجسلیشن دھڑا دھڑ کرتے رہیں گے بغیر ڈیبیٹ کے، تو وہ چیز تو کبھی بھی جمہوریت کو مضبوط نہیں کرے گی اور اچھی نہیں ہوگی. اچھا، یہ بتائیے گا کہ الیکشنز کے حوالے سے ابھی بھی محسن داور صاحب آپ سے پہلے ہمارے ساتھ تھے پروگرام میں، وہ یہ کہتے ہیں کہ خود نون لیگ میں جو موجود رہنما ہیں وہ کہتے ہیں کہ 6 ماہ تک تو الیکشن نہیں ہوتے. آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں الیکشن کے حوالے سے؟ آپ دیکھ رہے ہیں کہ 90 روز کے اندر یہ الیکشنز ہو جائیں گے؟ دیکھیں جی، میرے خیال میں تو الیکشن جو ہے نا وہ اپنی آئینی مدت پہ ہو جائیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن ڈیلے نہیں ہوں گے. ٹھیک. مجھے ایک اور چیز آپ جی کہ یہ کمپلیٹ کیجئے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن ڈیلے کرنا بڑا مشکل ہو جائے گا، نہیں کر سکیں گے ڈیلے. پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے یہ کہا گیا، مطلب آج کل بہت مبصرین یہ کہہ رہے ہیں کہ ہارڈ بارگین کی کم از کم پوزیشن میں پیپلز پارٹی نہیں ہے. ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا، ٹھیک ہے، حکومت بنی، پی ایم ایل این ڈرائیونگ سیٹ پہ تھی. بڑے لوگوں نے کوشش کی پاکستان کی تاریخ میں ضیاء الحق کے دور سے لے کے آج تک جو بھی انجینئرڈ اکاؤنٹیبلٹی ہوئی، انجینئرڈ الیکشن ہوئے، پنجاب سے فارغ کرنے کی کوشش کی گئی، دوسرے صوبوں سے فارغ کرنے کی کوشش کی گئی، سندھ سے پیپلز پارٹی کو فارغ کیا گیا. لیکن پاکستان کی تاریخ میں یہ ہوا ہے کہ ہر دور میں اگر واپس کسی نے بیک اپ کیا ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی نے کیا ہے، خواہ جی بی ہو، خواہ کشمیر ہو، خواہ پنجاب ہو، بلوچستان ہو. آپ دیکھیں گے کہ آنے والا وقت بھی جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو آپ انشاءاللہ ایک مین پلیئر کے طور پہ دیکھیں گے. بہت بہت شکریہ ندیم افضل چند صاحب فار پارٹیسپیٹنگ آن اسی کے ساتھ وقت ہوتا ہے ختم. انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.